جب بھی پڑھا جواب اس کا در مصطفیٰ سے آتا ہے، صلی اللہ علیہ یا تمام حمد ہے اس خالق ازل کے لیے سکون جھیل کو دیتا ہے جو کنور کے لیے۔ سبحان اللہ، میں پار ویسا مینو آسرا تیڈے نام دا سی، پھر میں کے نام سے کرتا ہوں ابتدا کلام کہ جن کے نام فرشتوں سبر کے لیے جان مڈی نہیں جان مڈی مڈی جان دی جان حضور ہے رب سنے آئے دیکھیا نہیں رب دی پہچان حضور توحید دا جو مضمون اثر ہے پر اصل ایمان حضور ہے، پر اصل ایمان حضور ہے۔ سرگی داتا تیرا سہارا املی بالڑیا سانو تیرا سہارا تے تلکڑ رستہ والا
ਇੱਕ ਤੂੰ ਹੱਥ ਪਕੜਨ ਵਾਲਾ ਸਾਨੂੰ ਤੇਰਾ ਸਹਾਰਾ ਸਾਨੂੰ